अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 124 और 125 की जो ना तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान तवज्जो सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब हम आयत नंबर सूरह बकरा की 124 जो है ना तफसीर बयान करेंगे। तो इसमें क्या है, वइज़िब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फतम्महुन्ना, और जब आजमाया इब्राहीम को उसके रब ने चंद कलिमात से तो उसने पूरा कर दिया उन्हें। तो इस आयत में क्या बताया जा रहा है कि याद करो वो वक्त जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आजमाया था। अब आप देखें कि बनी इसराइल जो है ना, इसराइल को अल्लाह ने देकर आजमाया था। बनी इसराइल को अल्लाह सुब्हान ताला ने देकर आजमाया था ना, हर चीज़ हर नेमतें दी थी उनको। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कुछ लेकर आजमाया था, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम से तो लेकर ही आजमाया था, ठीक है ना। तो एक तरफ पूरी नेशन है, यानी कि एक तरफ एक शख्स है, वो नेशन वो कौम इम्तिहान में क्या है कामयाब नहीं हुई। और जो है ना दूसरी तरफ क्या है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखें कि जब आजमाया था इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसके रब ने, तो फिर क्या हुआ था। रब किसको बोलते हैं कि जिसने पैदा किया, जो अपना है, जो सब कुछ देता है, जो सब कुछ देता है, इसके बावजूद इम्तिहान भी लेता है। और जो है ना इब्तिदा, इसमें है ना इब्तला की मानी है कि कौन सी आजमाइश होती है जिसमें जो है ना सख्ती हो, जिसमें ज़्यादा सख्ती हो, बहुत ज़्यादा सख्ती हो, वो कौन सी आजमाइश है। वरना सख्ती हो, वरना क्या है, नेमत भी है, उसमें नेमतें भी हैं, माल भी है, औलाद भी है, सब आजमाइश है। क्या है, नेमतें हैं, नेमत से भी अल्लाह ताला नेमतें देकर के भी आजमाता है, माल देकर के भी आजमाता है, औलाद भी ना, हम सबके लिए आजमाइश है, सब आजमाइश है। ये सारी चीज़ें क्या है, आजमाइश है, लेकिन इसमें सख्ती नहीं होती, ये नेमतें हैं और यहाँ क्या है, सख्ती है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइश क्या थी, उसका जिक्र आता है कि क्या है, बिकलिमातिल है ना, इस आयत में बिकलिमातिन यानी कि चंद कलिमात से, फतम्महुन्ना तो उसने पूरा कर दिया उन्हें। तो क्या बताया जा रहा है इस आयत में कि बिकलिमात ही यानी कि साथ चंद कलिमात के कुछ बातें कही थी अल्लाह सुब्हान तआला ने उनको, यानी कुछ अहकामात दिए थे उनको, और उनमें से कुछ अहकामात उनकी जाती जिंदगी से क्या है मुतल्लिक थे। तो थे अमल करने के जिनमें से कुछ इबादत थी और नमाज थी, रोज़ा थी, ज़कात थे, फिर वगैरह वगैरह। तो का हुक्म जो है ना तहारत का था। और क्या है इसमें क्या कि छोटी छोटी सुन्नतें थी, कुल्ली करना, यानी कि कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, मिसवाक करना, और जिस्म के जो है ना जायद बाल साफ करना, फिर तवाफ जो है ना मनासिक के हज आते हैं, फिर कुछ क्या है अखलाकी अहकामात थे। और इन अहकामात की तरफ क्या है मुफस्सिरीन ने 33 बातें बताई, 33 बताई हैं, ठीक है ना। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को 33 अमल और इबादत अहकामात के शक्ल में दिए गए थे, और उन्होंने उन सब को फुलफिल किया, उन सब को पूरा किया। लेकिन इससे ज्यादा भी अपनी आजमाइश थी उनकी, क्या थी, आपकी आजमाइश थी। और वो क्या थी कि अल्लाह ने उन्हें बुढ़ापे में औलाद दी थी ना उन्हें, इस्माइल अलैहिस्सलाम। तो फिर क्या हुक्म हुआ कि इनको छोड़ दो, कहा मक्का में। और मक्का क्या है, मक्का कैसी ज़मीन थी जहाँ ना खाना था ना पानी था। इनकी आजमाइश कैसे ली गई थी आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, पहले तो एकदम ये बूढ़े हो चुके थे, और फिर उतनी उम्र में उनको औलाद दी थी, इतनी मतलब अरसे के बाद उनको औलाद भी दी। तो उस औलाद को भी अल्लाह सुब्हान ताला ने कुर्बान करने के लिए कहा ना। तो फिर क्या है, तो कितनी बड़ी आजमाइश थी। आज हम लोग सोच भी नहीं सकते, तसव्वुर भी नहीं कर सकते अगर हम उस जगह पे, जैसे किसी को 20 साल, किसी को 25 साल, किसी को अगर 80 साल 70 साल की उम्र में, अगर 50 साल की उम्र में कोई एक औलाद हो, तो उसकी कितनी आरजू का वो बच्चा होगा। तो हम क्या सोच सकते हैं कि अल्लाह का हुक्म आए कि हमारे बच्चे को जैसे अल्लाह की राह में दे देना है, उसको कुर्बान कर देना, तो क्या हम देंगे? नहीं देंगे। हमारा ईमान तो उस मतलब लेवल का है ही नहीं। तो फिर क्या है
تو انہوں نے ان کا دل دیکھے, ان کا تصور دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہے, انہوں نے اللہ کو اہمیت دی, اللہ کی بات کو اہمیت دی تھی نا. تو اسماعیل علیہ السلام, تو پھر کیا حکم ہوا کہ ان کو چھوڑ دو. کہاں؟ مکہ میں. اور مکہ کیسی زمین تھی, پیدا تو ہوئے, قربانی بھی کرنے کے لیے کہا گیا جب وہ بچ گئے, تو پھر اس کے بعد ان کو یہ بھی کہا کہ کبھی ان کو مکہ میں لے جا کر کے مطلب چھوڑ دو. ذرا بھی ایک بار بھی سوال تک جواب تک نہیں کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ کیوں میں چھوڑوں, میرا بچہ ہے یہ کچھ بھی. تو پانی تھے, تو اس کے, اور نہ ہی وہاں پانی تھے, اس کے پیچھے ایک مقصد اور حکمت تھی. اس کے پیچھے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہر ایک کام کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک حکمت اور مقصد رہتا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے جا کر اپنی بیوی اور بچے کو وہاں چھوڑ دیا اور خود واپس چلے آئے. پھر کافی عرصے کے بعد جب وہ جو ہے نا بچہ بڑا ہو گیا, واپس لوٹے, تو بچہ جو ہے نا دوڑنے کی عمر کو تھا, تو ارلی ٹین ایج تھی. تب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اور حکم دیا کہ خواب کے ذریعے کہ اس بچے کو جو ہے نا ذبح کر دو. عام لوگوں کو ایسی آزمائش میں نہیں ڈالا جاتا ہے, عام لوگوں کو جھیل بھی نہیں پائیں گے نا ایسی آزمائش کو, کہ عام لوگوں کو ایسی آزمائش میں نہیں ڈالا جاتا ہے. اور یہ اللہ کا حکم تھا, کلمات تھے, یہ اللہ کے حکم میں سے تھے کہ تو کہ ایسا کرو کہ پیغمبر کا جو ہے نا خواب سچ ہوتا ہے. پیغمبروں کا کیا خواب سچ ہوتا ہے, ان کو وہ بھی پورا کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, وہ بھی. لہٰذا کیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے سے بات کی, اور بیٹا بھی ساتھ ہی کیا ہے تیار ہو گیا, بیٹا بھی ساتھ میں تیار ہی ہو گیا. سورہ صفات میں اس کی تفسیر مطلب ملتی ہے کہ اس کو لے کر نکلے اور اللہ کے حکم سے اس کو کیا کی, پیشانی کے بل لٹا دیا, ذبح کر دیا. یعنی کہ جب ذبح کیا تو اللہ نے اس کی جگہ بدل کر ایک مینڈھا آسمان سے بھیج دیا, ایک مینڈھا جو ہے آسمان سے بھیج دیا. ایک بڑی قربانی کے لیے ہم نے اسے چھڑا لیا, ایک بڑی قربانی کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بتا رہے, ایک بڑی قربانی کے لیے ہم نے اسے چھڑا لیا. کہ ابراہیم علیہ السلام کے امتحان میں کامیاب ہو گئے. ابراہیم علیہ السلام کا اتنا بڑا امتحان تھا, سوچ کے مطلب رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو پھر کیا ہے یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے اس آیت میں, فتمہن, تو اس نے پورا کر دیا انہیں. فتمہن, جب ابراہیم علیہ السلام کو اس کے رب نے کچھ باتوں سے آزمایا تو اس نے ان کو پورا کر دیا, جیسے اللہ نے چاہا ویسا ہی کیا. تو سورۃ البقرہ میں 3 آزمائشوں کا ذکر ملتا ہے. سورۃ البقرہ میں کیا 3 آزمائشوں کا ذکر ملتا ہے. پہلا کیا ہے, آدم علیہ السلام کی, ٹھیک نا, کہاں ہوئی تھی, کیا ہوا تھا ان کے ساتھ, ٹھیک ہے نا, کیا ہوا تھا ان کے ساتھ کہ ان کو شیطان نے ان کو بہکا دیا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو منع کیا تھا کہ یہ پیڑ تم کے پاس تم قریب بھی مت جانا, لیکن شیطان نے ان کو بہکا کر کہا کہ نہیں, تم یہ کھا لو گے تو تم کبھی بوڑھے نہیں ہوگے, تم ہمیشہ کی تم کو طاقت رہے گی. ان کو اس طریقے سے بہکا دیا تھا. تو کیا ہوا, پورے نہیں اترے, وہ پورے نہیں اترے. اور پھر بنی اسرائیل کی کیا ہوا کہ وہ بھی پورے نہیں اترے نا. بنی اسرائیل کی بھی کتنی ساری نعمتیں دے کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو آزمایا, تو وہ بھی پورے نہیں اترے, وہ بھی فیل ہو گئے. تو ابراہیم علیہ السلام کی اور اللہ کے جو ہے نا اللہ کے کلیریفائی جو کیا, مطلب کہ ابراہیم اپنی آزمائش میں پورے اترے. ابراہیم علیہ السلام کیا ہے, اپنی آزمائش میں پورے اترے. یعنی ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش زیادہ سخت آزمائش تھی. آدم علیہ السلام کی آزمائش اتنی سخت نہیں تھی. ہر آزمائش کی جو ہے نا, ہر آزمائش ہی سخت ہوتی ہے, لیکن اتنی نہیں. بنی اسرائیل پر بھی اتنی نہیں, لیکن یہاں بہت بڑی آزمائش تھی. یعنی بہت بڑی آزمائش تھی نا. رب نے جیسا چاہا ابراہیم نے ویسا ہی کیا. اللہ نے دنیا میں ہی انعام دے دیا. فرمایا, کیا فرمایا انہوں نے کہ اس بات میں, خالا انی جائلک للناس اماما, فرمایا بے شک میں بنانے والا ہوں تجھے لوگوں کے لیے امام. اتنی بڑی قربانی بھی تو دی تھی نا انہوں نے. مطلب ایک اللہ کا حکم آیا تو بچے کو لے جا کر کے مکہ میں چھوڑ دیے. پھر جب مکے میں بچہ بڑا ہو گیا, مطلب ٹین ایج میں آ گیا, تو پھر حکم دے دیا کہ اپنے بچے کو ذبح کر دو. تو کتنی بڑی قربانی ہے. اور انہوں نے ایک بار بھی سوال تک نہیں کیا, اور ہم کتنے لاکھوں سوال پوچھ لیں, میں کیوں کروں ایسا ویسا کچھ. تو پھر اس طریقے سے اللہ کے حکموں کے ماننے کے بعد پھر انہیں اتنا بڑا انعام دیا گیا کہ انہیں امام بنایا گیا. تو اس میں کیا بتایا جائے کہ میں نے تجھے تمام
تمام لوگوں کا امام بنانے والا ہوں اور کیا ہے رہنما بنانا تھا، لیڈرشپ کا جو ہے نا فیض کرنا تھا ان کو۔ تو ابراہیم علیہ السلام انتہائی رحم دل تھے، بہت ہی سیلف لیس قسم کے انسان تھے، کبھی اپنے لیے نہیں سوچنے تھے۔ فوراً کیا کہا اس آیت میں آپ دیکھیں کہ کالا ومن ذریتی کہا، اور میری اولاد میں سے، جیسے ان کو امام بنانے کے لیے کہا تو فوراً انہوں نے کیا کہا، کالا کہا ومن ذریتی، اور میری اولاد میں، اور میری اولاد کا کیا ہوگا، اور میرے بچوں کا کیا ہوگا۔ تو بہت سے ماں باپ جو ہے نا سیلفش ہوتے ہیں اور ان کو صرف اپنی اچیومنٹ کی پڑی ہوتی ہے، ہم کچھ کما لیں یا پھر ہم کچھ بن جائیں، اور اس سے بہت سی کیا ہوتا ہے نا اس بھیٹ میں کیا ہے اپنے بچوں کو چڑھا دیتے ہیں۔ تو جیسے اگزامپل ایک ماں ہے اور اپنی جاب کے لیے جا رہی ہے تو، اور اپنے کیریئر کے لیے، اپنی جو ہے نا ترقیوں کے لیے بچوں کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے، کیا کر سکتی ہے۔ یہ ایک قسم ہوتا ہے کہ سارا دن بچے ماں کی شکل دیکھنے کو ترس جاتے ہیں، دودھ پیتے بچے ماں کی جو ہے نا نرم گود کے لیے ترس جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے بعض وقت ہے کوئی مجبوری ہوتی ہے کہ انسان کیا ہے، بعض وقت بہت بار کیا ہے خود غرضی بھی ہوتی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ ہمیں پھر دونوں بیلنس کر کے چلنا پڑتا ہے۔ تو اتنا پڑھا ہے، ہم کیا بولتے ہیں عورتیں آج کل کی تو اور بھی زیادہ بولتی ہیں کہ اتنا پڑھا ہے، اتنی محنت کی، اور کیا ہے بچوں کو پال کر اپنا وقت ضائع کریں، کیوں نہ ہم اپنا کام کریں، کچھ بنے، یعنی کہ ہمارا تو بھی ہے نا کوئی حق ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا بیٹا ذبح کر دو تو تیار ہو گئے، لیکن یہ آزمائش بھی اس وقت سخت ہو جاتی جب اولاد کی محبت بھی شدید ہو، اور جب اولاد کی محبت بھی شدید ہو، بہت زیادہ ہو، اور اولاد کی خیر خواہی بھی ہو، تو کیا ہوگا، تو پھر بچوں کو کوئی مار دیتا ہے تو ہم کیسا مطلب ایک دم تڑپ جاتے ہیں نا، کوئی کچرے میں کوئی پھینک دیتا ہے بچوں کو، آج کل کے کیسے مطلب ایسا ہوتا ہے نا، تو پھینک دیتا ہے، کوئی کیا ہے کوئی گود لے لیتا ہے، تو یہ ظلم کی داستان ہے، یہ کیا ہے، یہ ظلم کی داستان ہے۔ بچوں کو کوئی مار دیتا ہے، جیسے پیدائش ہونے سے پہلے ہی مار دیتا ہے، پھر کوئی کچرے میں پھینک جاتا ہے، ایسے بہت سارے ہم نے مطلب سنے ہیں نا، دیکھے بھی ہیں بہت سارے ہم لوگوں نے، تو ایسا ہوتا ہے۔ تو کیا یہ ظلم کی ایک داستان ہے، ہم سنتے ہیں کیونکہ آپ کی ذات کی ہمیں کیا ہے اپنی ذات کی پڑی ہوتی ہے نا، کہ آئندہ نسل کی کوئی فکر ہی نہیں، لیکن ابراہیم علیہ السلام کا آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں تاج پہنا رہا ہے، کہا میرے بچوں کا کیا ہوگا، کیا کہا میرے بچوں کا کیا ہوگا۔ ایسا باپ جو ہے نا یعنی کہ اعلیٰ ترین مقام پر پہنچ کر بھی اپنے بچوں کو یاد کر رہا ہے، اسے کہا جا رہا ہے کہ اپنے بچوں کو ذبح کرو، تو ان کی آزمائش کتنی بڑی تھی، میری اولاد میں سے ان کی یہی جو ہے نا خیر خواہی تھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی اولاد میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا، اور اللہ نے ان کی طلب کو سچا کر دیا، اور وہ کیا ہے صرف امام نہیں تھے بلکہ وہ اماموں کے بھی امام تھے، وہ کیا تھے، امام و ائمہ تھے، اکبر و امام تھے، اور اس کا ثبوت کیا ہے، جب معراج کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو تمام انبیاء کو آپ نے فزیکلی نماز پڑھائی، پھر فرمایا میرا عہد ظالموں کے لیے نہیں ہے، پھر آپ کیا فرمایا، اس میں ہے نا قال انی جاعلک نہیں، اس میں کیا ہے کہ قال لا ینال عہد الظالمون، فرمایا نہیں پہنچے گا عہد میرا ظالموں کو۔ اس آیت میں کیا لاسٹ آیت کیا بولی جا رہی ہے، نہیں پہنچے گا میرا عہد کسی ظالموں کو۔ تو اس میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ فرمایا میرا عہد ظالموں کے لیے نہیں ہے، فرمایا میرا کوئی وعدہ نہیں جو شرک کرے، اور شرک ظلم میں کے معنی میں بھی ہے، شرک کیا ہے، ظلم کے معنی میں بھی ہوتا ہے، یعنی کہ شرک کریں گے، کفر کریں گے، خواہ وہ تمہارے ہی بچے کیوں نہ ہو، ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کانسیپٹ کو بھی توڑ کرنا تھا کہ بنی اسرائیل جو تم یہ سمجھے بیٹھے ہو کہ تم انبیاء کی اولاد ہیں، لہٰذا انبیاء ہم کو چھڑا لیں گے، ہم خود بہت اللہ کے لاڈلے ہیں، لہٰذا ہمیں کچھ نہیں
کرنا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، اور ہم بہت چوزن پیپل ہیں، یعنی کہ ہم بہت سپیریئر ہیں. یہ بہت کیا ہے، یہ بہت غلط بات ہے، ایسا ہمیں نہیں سمجھنا چاہیے. جو غلط کرے گا اس کی پکڑ ہوگی، خواہ وہ کوئی بھی ہو. اللہ کا قانون جو ہے نا انصاف جو ہے نا چوزن سے بھی بڑا ہے، ٹھیک ہے نا، بالا ہے. یعنی کہ اس آیت سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہے ہیں کہ آپ یہاں ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش کا ذکر کریں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کو یاد کرو، یعنی کہ اور لوگوں کو یاد کراؤ، تاریخ کو دہراؤ. کیوں؟ تاکہ ایک اچھی مثال جو ہے نا سامنے آئے. اسے ہمارے لیے بھی ایک سبق ہے نا، ہمیں اپنے بچوں کو بھی جو ہے نا تاریخ کے قصے سنانے چاہیے. سورہ فاتحہ کیا ہے، ہمیں بھی کیا ہے سنانے چاہیے. جیسے ہے نا الحمدللہ رب العالمین، سب تعریف اللہ ہی کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے. الرحمن الرحیم، وہ بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین، وہ قیامت کے دن کا مالک ہے. صرف ان کو ہی پتہ ہے کہ قیامت کب آئے گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس بات کی آگاہی نہیں تھی. مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم، اور ہم کیا مانگتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے؟ ہدایت دے ہمیں سیدھے راستے کی. کیا ہے؟ ہدایت دے ہمیں سیدھے راستے کی. تو پھر ابراہیم علیہ السلام کون ہے جن پر اللہ نے انعام کیا، انہیں امام بنایا. یہ نعمت تھی ان کے لیے. یہ کیا تھی؟ نعمت تھی ان کے لیے نا، ہے نا. تو پھر یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے واقعات، ان کے قصاص اور ایک جو ہے نا، اور ان کی جو ہے نا زندگیاں ہمارے لیے، ہمارے بچوں کے لیے، ہماری نسلوں کے لیے کیا ہے؟ بہترین کیا ہے؟ نمونہ ہے، بہترین نمونہ ہے. اور ابراہیم علیہ السلام کے جو ہے نا نمونے کو تو خاص کر کیا کہا گیا ہے کہ اس نمونے کی پیروی کی جائے، اس نمونے کی پیروی کی جائے. تو ایسے نمونوں کا ذکر کرنا چاہیے. اور اللہ نے قرآن میں ان کا ذکر کر دیا تاکہ صبر اور اطاعت کی مثال قائم ہو سکے، تاکہ صبر اور اطاعت کی جو ہے نا مثال قائم ہو سکے. اگر وہ ان کا حکم صبر نہیں ہوتا ان کے اندر، کیا وہ بچے کو اپنے لے جا کر کے مکہ میں چھوڑ آتے؟ کیا وہ بچے کو اپنے اتنی سالوں کے بعد پیدا ہوا، پھر بڑا ہو گیا تب وہ ملے، پھر کیا وہ جا کر کے ذبح کر پاتے؟ صبر تھا ان کے اندر نا، صبر تھا ان کے اندر. تو سورہ نحل آیت نمبر 123 میں بھی بتایا گیا ہے کہ ہم نے آپ کی طرف وحی کی اور آپ جو ہے نا پیروی کریں ابراہیم کے طریقے کی جو یکسو تھے اور وہ مشرکین میں سے نہ تھے. اور وہ کیا؟ مشرکین میں سے نہ تھے ابراہیم. اور دوسرا کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے بہت پسندیدہ بندے میں سے تھے. ان کو اللہ نے اپنا دوست بھی کہا ہے. ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کسی انسان کو نا تبلیغوں میں ڈالتا ہے، جب تبلیغ جو ہے نا تکلیفوں میں ڈالتا ہے، تو اس کے پیچھے کچھ حکمت ہوتی ہے. وہ ان تکلیفوں کے بعد اسے کیا کرے؟ صبر کرے، اور جو اللہ نے کہا ہے وہ کرتا چلا جائے. راضی میں رضا رہے، اللہ کی رضا میں راضی رہے. پھر یہ بھی بات پتہ چلتی ہے کہ امامت اور لیڈرشپ جو ہے نا، حقیقی لیڈرشپ اسی کی ہوتی ہے جو ہے نا مشقتوں کے بعد، یعنی کہ پریشانیوں سے نکل کر لیڈر بنے، جو ہے نا تجربوں کے بعد لیڈر بنے. صرف کسی ڈگری یا ایجوکیشن کے بنا پر کسی کو لیڈر بنا دیا جائے تو کیا ہوگا کہ تو اس کا اہل نہیں ہوتا. جو کچھ تجربہ انسان کو سکھاتا ہے اس کے بعد جو لیڈرشپ ہوتی ہے حقیقی معنوں میں وہی لیڈرشپ ہوتی ہے، وہی رہنمائی کا ذریعہ ہوتی ہے. وہی کیا ہے؟ رہنمائی کا ذریعہ ہوتی ہے. تو اس میں اور کیا بتایا جائے کہ انسان جب جو ہے نا خیر و بھلائی چاہے تو صرف اپنے لیے نہ چاہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اپنی اولاد کے لیے بھی اس کی چاہے. اس کے یہ دنیا اور یہ کیا ہے؟ یہ دعائیں سکھائی گئی ہیں. دعا کیا ہے؟ ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین، ہے نا. اور پھر اولاد کی محبت اور شفقت اگر سے فطری ہے،
اولاد کی محبت اور شفقت کیا فطرتی اللہ تعالیٰ نے فطرت میں ہی ڈالا ہے، لیکن جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، آخرت کا خوف ہوتا ہے، آخرت کے خوف سے اور زیادہ ان کے لیے کیا ہے فکر مند ہوتے، اور زیادہ فکر مند ہوتے۔ آج کل کے ماں باپ کیا بتائیں، کیا چاہتے ہیں اپنے بچوں کے لیے کہ بس ان کو جاب مل جائے، اچھا پڑھائی کر لیں، اچھا لکھائی کریں، لیکن کوئی ابھی یہ نہیں دعا کرتا اللہ ہمارے بچے نیک بن جائے، نماز کے پابند بن جائے، تاکہ ان کی آخرت میں جو ہے نا پکڑ نہ ہو، ان کی آخرت میں ان کو پکڑا نہ جائے، ان کی آخرت کی جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے، ان کو جو ہے نا قبر کے عذاب سے بچا لیا جائے۔ تو اگر ہم ابھی اپنے بچوں کو بھی بولیں گے تو وہ بھی مطلب ان کو سمجھ میں نہیں آتی بات، اور وہ مطلب اس میں بھی آرگیومنٹ بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اور اولاد کی محبت اور شفقت اگر سے فطرتی ہے، لیکن جن کے دلوں میں اللہ کے ڈر ہوتا ہے، آخرت کے خوف سے اور زیادہ ان کے لیے کیا ہے فکر مند ہوتے ہیں آخرت کے لیے۔ یہاں پر ابراہیم علیہ السلام اپنی اولاد کے لیے جو مانگ رہے تھے وہ دنیا کی چیزیں نہیں مانگ رہے تھے، وہ کیا چاہ رہے تھے کہ میری اولاد بھی دین کی رہنما ہو، دین کی رہنما ہو، اور ایسے مانگ رہے تھے، ایسے مانگ رہے کہ میں کچھ برا نہیں، اس میں کچھ برائی نہیں ہے نا، تو اس میں کوئی برائی نہیں، ایسا مانگا جا سکتا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا دعا کی تھی؟ موسیٰ علیہ السلام نے کیا دعا کی تھی کہ یا رب میرے بھائی ہارون کو میرے کام میں شریک کر دے۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نبی بنایا، ان کو مانتا یعنی کہ جو ہے نا خواب کیا، تو انہوں نے فوراً کہا کہ ہارون کو بھی ساتھ میں لا دے، ہارون کو بھی ساتھ میں لا دے۔ تو انبیاء علیہ السلام واقعی اللہ ہی جو ہے نا اللہ کے ایسے عظیم بندے ہوتے ہیں کہ اللہ نے ان کے جو ہے نا ان کی ان خوبیوں کی وجہ سے ان کو جو ہے نا چنا اور ان کے اندر ذات کی محبت نہیں ہوتی، ان کے اندر ذات کی مطلب محبت، دنیا کی چیزوں کی محبت، ذات کی محبت نہیں ہوتی، اپنی ذات کی محبت ہوتی ہے، یعنی کہ اپنی ذات کی محبت انسان کی کمزوریوں میں سے ہے، جو بہت بڑی جو ہے نا کمزوری ہے، اور اس سے چھٹکارا پانا بہت بڑی مشکل ہے، خاص کر ایسے جو ہے نا ایسے ماحول میں جہاں سکھایا ہی یہ جاتا ہے کہ تم بہت اہم ہو، تم ہی سب کچھ ہو، نہ تمہارے ماں باپ کچھ ہے اور نہ کوئی اور بھی ہے، یعنی کہ جیسے ہم لوگ پڑھتے ہیں نا مائی سیلف، ہم سکھایا جاتا ہے، جیسے ہم بچے نرسری میں، فرسٹ کلاس میں یا پھر LKG UKG میں جاتے ہیں، بولتے ہیں نا مائی سیلف، اپنے بارے میں بتاؤ۔ تو لیکن اللہ کے مقرب بندے صرف اپنی ذات کا نہیں سوچتے، وہ صرف اپنے لیے نہیں جیتے، وہ جو ہے نا خود غرض نہیں ہوتے، وہ دوسروں کے لیے جیتے ہیں، وہ کیا ہے دوسروں کے لیے جیتے ہیں، اور آغاز اپنے گھر سے کرنا چاہیے، اور شروعات کہاں سے کرنا چاہیے؟ اپنے گھروں سے کرنا چاہیے، اور پھر وَمِن ذُرِّيَّتِي یہاں پہ بتایا جا رہا ہے نا اس آیت میں وَمِن ذُرِّيَّتِي، اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اللہ کا وعدہ ظالموں کے لیے نہیں ہے، جو غلط کریں گے وہ دنیا میں بھی رسوا ہوں گا اور آخرت میں بھی جو ہے نا خواہ وہ کسی پیغمبر کی اولاد ہی کیوں نہ ہو، وہ دنیا میں بھی رسوا ہوگا۔ اللہ اس پہ کیا ہے ظالموں کا کو عہد نہیں دیتا ہے نا، ظالموں کو یہاں پہ بتایا گیا ہے نا کہ قال انی جاعلک، یعنی یہاں پہ بتایا نا قال لا ینال عہد الظالمون، فرمایا نہیں پہنچے گا عہد میرا ظالموں کو۔ تو اب ہماری تفسیر مکمل ہو گئی ہے 124 کی، اب ہم 125 کی جو ہے تفسیر بیان کریں گے۔ تو 125 میں کیا بتایا جا رہا ہے اس آیت میں کہ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مُثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور جب بنایا ہم نے بیت اللہ کو لوٹنے کی جگہ، مرکز لوگوں کے لیے اور امن کی جگہ۔ تو اس آیت میں کیا بتایا جاتا ہے کہ اور ہم نے اس گھر کو یعنی خانہ کعبہ کو کیا ہے خانہ کعبہ کو گلیوں کو کیا لوٹ کے آنے کی جگہ بنا دی، یعنی اس گھر کے اندر اتنی کشش رکھ دی کہ پلٹ کر لوگ کیا ہے اس کی طرف آتے ہیں، اور یہ حقیقت ہے، اور حقیقت ہے کیا جو گیا نہیں ہے اس کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ بار بار جانا کیوں ہے، وہ سوچتا ہے بس ایک بار پہنچے، اور جو ایک بار پہنچ گیا ہے پھر کیا کہتا ہے کہ پھر آؤں گا۔ ہر جانے والا یہ دعا ضرور مانگتا ہے کہ یا پھر جو ہے نا یا پھر یہاں لے آنا، کیا ہے یہاں پھر کیا بولتا ہے کہ یہاں لے آنا، واپس لے آنا۔ تو اس گھر کے اندر اللہ کے نے خاص کشش رکھی ہے، اور یہ گھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے بنوایا تھا، اور اس کی جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود بتائی تھی۔ تاریخ میں یہ ڈیٹیل آتی ہے کہ سب سے پہلے فرشتوں نے یہ گھر بنایا تھا، اور اس کے بعد
آدم علیہ السلام نے تعمیر کیا. پھر اس کے بعد جب جو ہے نا طوفان نوح میں جب جو ڈوب گئے تو شیس علیہ السلام نے اور اس کو بنایا تھا. اور پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے بنایا تھا. پھر اس کے بعد کس نے بنایا تھا؟ ابراہیم علیہ السلام نے بنایا تھا. اور جب ابراہیم علیہ السلام تعمیر کیا تھا تو یہ دعا بھی کی تھی کہ اے اللہ لوگوں کے دلوں کو اس گھر کی طرف مائل کر دے, لوگوں کے دلوں میں اس گھر کے شوق کا جو ہے نا اس گھر کا شوق پیدا کر دے, لوگوں کے دلوں میں اس گھر کی ایک جو ہے نا اٹریکشن پیدا ہو جائے. تو بار بار پلٹ کر آتے رہے. اب یہاں پہ مشابت ہے, لوٹنے کی جگہ, مرکز, تو اس کو جو ہے نا مصابہ یا بنا دیا, یعنی کہ بنا دیا اور امن کی جگہ بنا دیا. اور یہاں پہ کیا ہے؟ وہ امنا اور امن کی جگہ بنا دیا. یہ حقیقت ہے کہ ساری تاریخ میں جو ہے نا خانہ کعبہ اس کے آس پاس کا علاقہ جو ہے حرمت کی جگہ رکھا ہے اور امن کی جگہ رکھا ہے. تو قرآن میں بتایا جاتا ہے کہ کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم نے اس گھر کو امن والا بنایا اور آس پاس کے لوگ اچک لیے جاتے ہیں, اور آس پاس کے لوگ جو ہوتے ہیں نا اسے اچک لیا جاتا ہے, یعنی ان کو ہٹا دیا جاتا ہے. یعنی مکہ میں عام طور پر جو ہے نا بدتمیزی, چور جو ہے نا بدتمیزی کرنے والے چور ہوتے تھے, مسافر لوٹ لیے جاتے تھے. تو ایک قبیلہ جو ہے نا دوسرے پر حملہ آور ہوتا تو بھی, اور بہت زیادہ جو ہے نا بدنامی تھی. لیکن اسی علاقے میں یہ خاص جگہ میں کیا کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کیا اس خاص جگہ کو کہ ایسی تھی کہ جہاں ہر طرح کا جو ہے نا امن تھا, اور ہر حتیٰ کہ باپ کا قاتل بھی اگر نظر آتا تو اس جو باپ کا قاتل بھی نظر آتا تو جو وارث ہوتا تھا ہاتھ نہیں اٹھاتا, وہاں نہیں انتقام لیتا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان ہے. تو حتیٰ کہ وہاں پر انسان تو کیا جو ہے نا جانوروں کو کا بھی مرنا بھی ممنوع ہے, وہاں مارنا بھی ممنوع ہے, یعنی کہ جانوروں کا قتل بھی نہیں کر سکتے. اور اس کے بارے میں کیا ہے نا بخاری کی حدیث ہے کہ مکہ کو اللہ نے حرمت والا بنایا ہے, لوگوں نے اس کو حرمت والا نہیں بنایا ہے, لوگوں نے اس کو نہیں بنایا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنایا ہے. تو یہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ کسی انسان کے لیے جو ہے نا جائز نہیں کیا جو اللہ اور جو ہے نا یوم آخرت کو مانتا ہو کہ وہاں خون بہائے. جو قوم یوم آخرت کو مانتا ہوگا نا وہاں خون نہیں بنائے گا, وہاں قتل و غارت منع ہے, وہاں قتل کرنا منع ہے, اور نہ وہاں جو ہے نا درخت کاٹنے کا حکم ہے, درخت کاٹنے تک کو منع کیا گیا ہے, چونٹی مارنے کو بھی منع کیا گیا ہے. مکمل طور پر امن کی جگہ ہے, وہاں امن ہے, صرف اور صرف امن کی جگہ ہے. تو انسانوں کو منع کیا گیا ہے قتل کرنے سے, جانوروں کو کاٹنے سے منع کیا گیا, پلانٹس کو کاٹنے کے لیے منع کیا گیا. سب مخلوق کے لیے جو وہاں موجود ہوں, صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فتح مکہ کے موقع کچھ دیر کے لیے حلال ہوا تھا, صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو جو ہے نا بخاری کی حدیث ہے کہ اس دن کے بعد اس کی حرمت پھر لوٹ آئی جیسے شروع سے تھی. پھر اس دن کے بعد اس کی حرمت لوٹ آئی جیسے شروع سے تھی. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دن کے لیے یہ کیا گیا تھا نا, تو مکہ کی اہمیت, اس کی حرمت, اس کے اندر کا جو ہے امن اور اس کی خاص خصوصیت کا ذکر ہے, اور یہ اللہ نے اس پر رکھی ہے, کسی انسان کی طرف سے نہیں ہے یہ. یعنی کہ انسان اگر کسی علاقوں کو یہ جیسے ڈکلیئر کر بھی دے کہ یہ جو ہے نا یہ سیکیور سٹی ہے, کوئی گارنٹی دے سکتا ہے کہ یہ سیکیور ہے؟ یہ نہیں دے سکتا نا, نہیں دے سکتا, جتنا چاہے کوئی اس میں انتظام کرے, لیکن وہ امن اور وہ پیس ہو ہی نہیں سکتا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں رکھ دیا ہے. اور پھر کیا حکم دیا, اس آیت میں آگے بتایا جا رہا ہے اتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, یعنی کہ مقام ابراہیم کو مصلی بنا لو, جہاں ابراہیم علیہ السلام نے
जो है ना खड़े होकर नमाज पढ़ी या जो है ना मुख्तलिफ मनासिक की अदा किए, तुम भी पीछे पीछे चलो, इब्राहिम इस्लाम की क्या है पैरवी करो। और यहाँ जो है ना ख़ास तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया कि तवाफ़ करने के बाद जो है ना 2 रकातें पढ़ी, और अगर उससे जो है ना उससे पढ़ करके क्या है, अगर उस पत्थर जो है ना उस पत्थर के पास पढ़ी, मुश्किल हो तो मस्जिद में किसी भी जगह पे क्या है पढ़ी जा सकती है 2 रकात नमाज, तो तवाफ का हिस्सा बना दिया गया। किसको? उस हरम के अंदर ही पढ़नी होगी, उसे क्या है हरम के अंदर ही पढ़नी होगी, बाहर नहीं। तो मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बना लो, यानी कि मकाम इब्राहिम कौन है? एक तो वो पत्थर, और जहाँ जहाँ हज की जगह है, यानी कि हज के मौके पर जिस जगह भी जाते हैं, तो ये कितना बड़ा मुआजिज़ा है और कितना वाज़ी अलामत है, कितना बड़ा क्लियर प्रूफ है किस चीज का? उस दौर में पत्थर के अंदर जो है ना पाँव के प्रिंट्स लगना उनका फिर जो है ना बाकी रहना, आज तक बाकी रहना और क़यामत तक बाकी रहेगा। इतने हजारों साल से ओपन एयर में पड़े रहना और उनका जो है ना आज तक वजूद बाकी रहना, ये हम सब के लिए खुली आंखों से देखने की चीज़ है, और उस पर जो है ना अल्लाह पर के हर चीज़ पर यकीन करने की चीज़ है कि जब भी जाएं गौर से देखें और उस पर जो है ना उस पर रश्क करें कि जो बंदा अल्लाह के लिए कुर्बानी करता है, जो अल्लाह सुब्हान ताला जो बंदा अल्लाह सुब्हान ताला के लिए कुर्बानी करता है, तकलीफ उठाता है, सब्र करता है, अल्लाह उनके पाँव के निशान तक को इज्जत बख्शता है, उन्हें इमाम बनाया जाता है। तो इमाम की जो है ना पैरवी की जाती है। पैरवी किससे थी? पैरवी पैर से है ना, पैर से है, यानी कि उनके कदमों के निशान यानी कि फुट स्टेप को क्या है फॉलो करो, उसको अल्लाह ने बाकी रखा, उसको अल्लाह सुब्हान ताला ने बाकी रखा। मकाम इब्राहिम के अंदर इब्राहिम इस्लाम के फुट स्टेप है ना, फुट के उनके निशान है ना। तो सबक क्या है हम सब के लिए कि अगर हम अल्लाह के लिए खालिस होकर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए काम करेंगे तो अल्लाह उसको जरूर जो है ना कदरदानी बख्शेगा, और वो काम सिर्फ हमारी जिंदगी के हद तक नहीं, मरने के बाद भी उसके क्या है ना असरात बाकी रहेंगे, मरने के बाद भी उसके असरात बाकी रहेंगे। तो दुनिया में जो है ना 1000 लोग आते हैं, जो है ना कमाते हैं, खाते हैं, पीते हैं, शादी करते हैं, बच्चे पैदा करते हैं, मर जाते हैं, लेकिन चले जाते हैं, उनके नाम भी बाकी नहीं रहते। कैसे? अभी एग्जाम्पल जैसे दुनिया के 5 अमीर लोगों के नाम हम पूछें तो उनको नहीं याद होगा, बहुत जो उतने पीढ़ी दर पीढ़ी जा चुके हैं उनके बारे में हमें नहीं पता, जो अभी प्रेजेंट है वो हम बता सकते हैं, लेकिन जो गुजर चुके हैं जो बड़े, तो वो हमें नहीं मालूम रहता। लेकिन वो लोग जो लोगों की भलाई का काम करते हैं वो लोगों के दिलों में रहते हैं, और फिर मरने के बाद भी उनके जो है ना निशानात अल्लाह सुब्हान ताला बाकी रखता है, उनके असर को बाकी रखता है। यानी कि कुरान में सूरह यासीन में भी बताया गया है कि हम मुर्दों को यकीनन जिंदा करेंगे। हम लिख रहे हैं जिन्होंने आगे भेजा, जो उनके आसार हैं, यानी कि आसार पाँव के निशानों को कहते हैं, आसार पाँव के निशानों को कहते हैं। तो आम क्या है, आम लोगों के लिए उनके आसार मानवी तौर पर हैं, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हिस्सी तौर पर भी यानी कि आसार बाकी हैं, और उनकी औलाद, उनकी आगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में वो सब कुछ बाकी है। क्योंकि अल्लाह ने जब हुक्म दिया है तो क्या है, उन्होंने फौरन क्या किया था, अल्लाह सुब्हान ताला का हुक्म मान लिया था। प्यारी जो है ना तरीन चीज़ अल्लाह की राह में कुर्बान करने में जो है ना देर ना की थी। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, तो अल्लाह की राह में अपनी मोहब्बतों को कुर्बान करना अल्लाह के कुर्ब का जरिया बनता है। अल्लाह की राह में अपनी सबसे महबूब तरीन को कुर्बान करना अल्लाह के कुर्ब का जरिया बनता है। और हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को और इस्माइल, यहाँ पे बताया गया ना, वअहिदना इला इब्राहिम व इस्माइल अन ताहिरा बैति लित्ताइफीना वल आकिफीना वरकुइस सुजूद, और इसमें बताया गया इब्राहिम
इब्राहिम से, और अहद लिया हमने इब्राहिम से और इस्माइल से कि तुम दोनों पाक करो मेरे घर को वास्ते तवाफ करने वालों के और एतकाफ करने वालों के और रुकू करने वालों और सजदा करने वालों के। तो इस आयत में क्या बताया जा रहा है कि और हमने इब्राहिम और इस्माइल दोनों से वादा लिया कि मेरे घर को पाक रखना, साफ रखना, जाहिरी तौर पर भी और जो है ना, और बुतों की जो है ना गंदगी से भी पाक साफ रखना। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब घर जो है ना घर बनाया तो अकेले नहीं बनाया, अपने बेटे को भी साथ लिया। इससे क्या बात पता चलती है, कितनी खूबसूरत चीज अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको सिखाते हैं ना कुरान में। एज अ फैमिली, यानी कि एज अ फैमिली हमें क्या बताया जाता है कि न्यूक्लियर यानी कि काम करना चाहिए, हमें क्या है, मिलकर काम करना चाहिए, औलाद को भी इस काम में शरीक करना चाहिए। और ये हकीकत है, जिस काम से आपको मोहब्बत हो नहीं सकता कि फिर अपने बच्चों के लिए आप ना चाहें उस चीज को। और अगर फिर आपको सरसरी मोहब्बत है तो फिर आप फिर बच्चों का जो है ना, बच्चों का नहीं सोचेंगे, कहेंगे क्या कहेंगे, यानी कि फिर क्या कहेंगे कि हाँ ठीक है, करते हैं तो करें, ना करें तो भी ठीक है। तो क्योंकि बच्चे आपका सबसे ज्यादा महबूब होते हैं, बच्चे हम सबको क्या है, सबसे ज्यादा महबूब होते हैं, प्यारे होते हैं। आप हर वो चीज अपने बच्चों के लिए सोचते हैं जो अपने लिए सोचते हैं, जो अपने लिए चाहते हैं कि कर लो, मतलब कर लो, ठीक है ना, किसी भी तरह से आप कर लो, पालो, किसी भी तरह से वो चीज को पालो। तो इस आयत में क्या बताया जा रहा है न कि वहीदना इला इब्राहिम व इस्माइल अन तहिरा और बनी और बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन और रुकू सुजूद, और अहद लिया हमने इब्राहिम से और इस्माइल से कि तुम दोनों पाक करो मेरे घर को वास्ते तवाफ करने वालों के, एतकाफ करने वालों और रुकू करने वालों, सजदा करने वालों के लिए। ठीक है ना। तो इस आयत में हमें क्या बताया जा रहा है कि बताया जा रहा है, और यहाँ हम दोनों को हुक्म हो रहा है, किसको हुक्म हो रहा है कि घर तो बन गया, अब घर को पाक साफ रखना, किसके लिए, तवाफ और एतकाफ करने वालों के लिए, रुकू का सजदा करने वालों के लिए। तो सबसे पहले तवाफ का जिक्र किया, क्योंकि तवाफ उस घर के अलावा कुछ हो नहीं सकता कि ये अलग बात है कि लोग अपनी मर्जी से जो है ना कब्रों का तवाफ शुरू कर दें, या फिर लेकिन वो उल्टा जो है ना चरगे किए जाएंगे उस पर। तो तवाफ जो है ना, तवाफ सिर्फ और सिर्फ एक जगह होता है, कहाँ, खाना काबा में। इसीलिए सबसे पहले उसका जिक्र किया गया कि तवाफ और हम कहीं नहीं करके बोल सकते कि जैसे वहां होता है हम यहाँ कर सकते, नहीं। हाँ, तवाफ कहाँ होता है, सिर्फ खाना काबा के लिए है, खाना काबा को करना है, इसीलिए सबसे पहले उसका जिक्र किया गया है। उसके बाद इत्तिकाफ का जिक्र किया गया है, जो वहाँ टिके यानी कि इबादत करे, उनकी फजीलत बयान हो रही है कि उनके लिए घर साफ रखना। और फिर रुकू और सजदा का भी जिक्र किया, क्योंकि रुकू और सजदा भी अल्लाह के कुर्ब का जरिया है, अल्लाह के करीब जाने का जरिया है। तो इससे भी हमें एक अहम बात पता चलती है कि अल्लाह के घरों को, मस्जिदों को, उन जगहों को जहां अल्लाह का नाम लिया जाता है, पाक साफ रखो। आज हम क्या है, मुसलमानों का हाल क्या है कि हमारे घर ज्यादा साफ होते हैं, मस्जिद और इदारे गंदे रहते हैं, तो घरों को ज्यादा जो है ना डेकोरेट करते हैं। अल्लाह का घर बस ठीक है, जैसा भी है, बस पब्लिक प्लेस समझ के ये हक है कि उसको इस्तेमाल करें। तो उसकी क्या है, सफाई सुथराई कैसे हो रही है आजकल की, कौन कर रहा है, कोई नहीं ज्यादा ध्यान देता ना। तो हो भी रही है या नहीं हो रही है तो हमारा कंसर्न नहीं, तो ये काम अल्लाह ने इमाम से लिया, यानी कि इब्राहिम जो इमाम थे उनसे लिया, और उनके बेटे से लिया, जिन्होंने उस घर को बनाया था, यानी कि जो उन्होंने उस घर को बनाया था कि तुम इसको जो है ना सिर्फ बना के मत छोड़ दो, बल्कि इसको जो है ना आबाद भी करो। जब हम मस्जिदों को साफ रखेंगे और वेलकमिंग रखेंगे तो क्या होगा कि दिल करेगा ना कि कहीं अच्छी चीज कुछ अच्छा से एकदम साफ सुथरा रखो, तो आए हम और फिर हम बैठे यहाँ इबादत करें, तो उनकी इबादत में भी दिल लगेगा। लेकिन वो गंदा होगा तो क्या करेगा, उसको वहां जाने का भी दिल नहीं करेगा। साफ नहीं होगा तो हमें क्या करना है, वेल मेंटेन नहीं होगा तो क्या होगा,
हम नहीं जाना पसंद करेंगे वैसी जगह। तो हम सब के लिए सबक क्या है कि जिस जगह को हम अल्लाह के लिए इबादत के लिए, अल्लाह के इबादत के लिए, काम के लिए ख़ास करें, फिर उसको मेंटेन भी करें, उसको मेंटेन भी रखें। ये बहुत इज्जत जो है ना, बहुत इज्जत का काम है, बहुत बड़ा काम है। एक हदीस आती है कि तो एक काली कलुटी औरत का किस्सा है कि वो क्या है, मस्जिद की सफाई करती, मस्जिद में जब झाड़ू लगाती थी। तो जब वो एक दिन नहीं दिखी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि वो औरत कहाँ गई। तो उन्होंने कहा कि वो जो है ना इंतकाल कर गई। तो वो जा करके उसके इस पे ना उसके लिए दुआ किए, और उसके जो है ना उन्होंने कहा हमें क्यों नहीं बताया कि उसकी ये हो गई, फिर मतलब उसकी मौत हो गई है, उसका इंतकाल हो गया है। तो फिर उसको उनके लिए ना जा करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना नमाज पढ़ी जाकर के उनके लिए जनाजे की। तो इतनी इज्जत बख्शी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि वो बहुत बड़ा काम है ना, मस्जिद का काम जो है ना हर इंसान के बस की बात नहीं है, हर इंसान के अंदर वो शौक नहीं रहता, मतलब अपनी खुशी से करने के लिए। तो जहां हम अपने नेकी के कामों में कई और काम शामिल करते हैं, तो वहाँ हमें अपने कामों में जो है ना, जब हम वॉलंटियर वर्क करते हैं तो उसमें अपना भी हिस्सा कुछ डाल लें। ऐसे लोग जो है ना, ऐसे जगहों की, मस्जिदों की जगह जो है ना, जहाँ अल्लाह का नाम लिया जाता है, लोगों की मेंटेनेंस और सफाई, और उसमें अपनी जान, अपना वक्त और अपना माल के जरिए क्या है उसकी मदद करनी चाहिए। उसको जो है ना सआदत का काम समझें, क्योंकि उस पर इसमें सार होता है, यानी कि आगे नस्लों के शौक और दीन का जो है ना, दीन का काम है। एनी हाउ कोई भी मतलब कुछ भी आप उसमें आप अपना हिस्सा कुछ डाल दें। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इमाम बनाने के बाद क्या बनवाया, उसने उनसे क्या है घर बनवाया, फिर उस घर को मेंटेन करने को कहा। इससे हम और क्या सबक ले सकते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम इमाम थे, लेकिन उसके साथ साथ उस घर को जो है ना मेंटेन रख रहे थे। और हम सोचते हैं, और हम क्या सोचते हैं, हमारे माशरे में क्या होता है कि मतलब हम लीडर हैं, हमारा काम ये सब नहीं है, सिर्फ कुर्सी पर बैठना है, और क्या है बाकी चीजें खुद ही हो। तो जो है ना आजमाइशों के वक्त सब्र करना चाहिए। हमने इससे क्या सीखा हमने कि आजमाइशों के वक्त क्या है, सब्र करना चाहिए। इबादत के लिए कोई ना कोई मरकज होना चाहिए, कोई ना कोई जगह होना चाहिए, और उस जगह की हिफाजत होनी चाहिए। उसको जो है ना जो है ना उसको आबाद करना चाहिए। और आबाद कैसे होती है कि मतलब जगह लोगों के जो है ना आने जाने से जो है ना ये होती है ना, आबाद होती है। तो जो है ना इस आयत में क्या बताया जाता है, और काम हमें कैसे करना चाहिए, मिल के काम करना चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो तफसीर है मुकम्मल हो चुकी है। बहुत ही ध्यान तवज्जो से सुनेगा, कितनी बारीक से अल्लाह सुब्हान तआला ने हम सब के लिए इसमें मैसेज दिया है कि दोनों आयतों में कितनी बड़ी जो है ना मैसेज है हम सब के लिए कि हमें क्या करना चाहिए, कब क्या करना चाहिए, किस तरीके से हमें जो है ना ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, और किस तरीके से हमें काम करना चाहिए मिलकर। और फिर जो है ना इतने मुकाम अल्लाह ताला की कितनी बड़ी जो है ना नेमतें हैं, उस पर गौर व फिक्र करना चाहिए हम सबको, और उस पर ताकि हम जो है ना, और फिर अपना लीडरशिप, हमें सिर्फ ये नहीं सिर्फ उनको लीडरशिप मिल गई तो हम अपना लीडरशिप दिखाएं कि हमको ओहदा मिल गया, नहीं। आप इब्राहिम इस्लाम ने ख्वाबा की तामीर की, उसके बाद फिर ख्वाबा बनाया, और उसके बाद भी उनको इमाम बनाया गया, और फिर उन्हीं से कहा जा रहा है कि आप इसकी साफ सफाई का भी ख्याल रखिए। तो अभी आजकल के लीडर ऐसा करते हैं, वो सोचते हैं कि बस सब कुछ अपने आप हो जाए, जिसका मन चाहे वो कर ले, ना हो तो भी कोई बात नहीं। तो ऐसा नहीं होना। जब लीडर खुद करेगा ना तो पीछे से लोग जरूर आते हैं करने के लिए। ऐसा कुछ नहीं कह रहे बाप रे इतना ओहदा होने के बाद, इनको इतनी इज्जत देने के बाद ये जब ये काम कर रहे हैं तो हमें भी मतलब करने में, हमें करने में क्या जाता है, ठीक है ना। तो इससे हम जो है ना सबक मिलता है, इससे हमें और अच्छा करने की जो है ना अंदर सलाहियत पैदा होती है। तो अल्लाह सुब्हान ताला का इतना बड़ा एहसान है कि अल्लाह सुब्हान ताला ने हम सबको कितनी मतलब नेमत इतनी बड़ी कुरान की दी है कि ताकि हम सबको इन सब चीज़ों से कितनी बड़ी चीज़ें जो है ना मालूम चल रही हैं, है ना। और हमने क्या क्या सीखा, हम एक आयत नंबर 24 से कि अल्लाह जब किसी आजमाइश या तकलीफ में डाला तो सब्र करें, और खैर और भलाई के जो है ना मामलों में अपनी औलाद को भी साथ में रखना है, और फिर उनके लिए दुआ भी करना है। हम लोग क्या करते हैं कि बच्चे छोटे हैं या फिर छोड़ दो हम ही कर लेंगे, लेकिन नहीं, लेकिन बच्चों को साथ में लेकर के करने से उनके अंदर भी वो शौक, वो जज्बा, वो बचपन से देख करके आदतें जो रहती है ना वो बनती जाएंगी। फिर बुरा और गलत काम करने वाले जो है ना दुनिया में भी नुकसान जो है ना
उन रुस्वा होते हैं और आखिरत में भी उनकी रुस्वाई है। और 125 से हमने क्या सीखा कि रुकू और सजदा अल्लाह के कुर्ब का जरिया है, और मक्का को अल्लाह ने अमन वाला बनाया है, वहाँ कत्ल मना है, यानी हर चीज का कत्ल मना है ना, कि इंसानों से लेकर के, पेड़ों से लेकर के, जानवरों से लेकर चींटियों तक से लेकर के, सोचो वहाँ कैसा अमन। अब हम कहीं पे भी एक बता दिया गया ना कि कहीं पे भी इस तरीके का हम अगर माहौल भी बना दे तो हो ही नहीं सकता कि वहाँ पे कत्ल ना हो, यानी किसी ना किसी चीज का मतलब हर टूट ही जाएगी, लेकिन वहाँ पे ऐसा नहीं होता है। तो सब मखलूक के लिए मक्का जो है ना मुकम्मल तौर पर इबादत की जगह है, और अल्लाह किसी की मेहनत को जो है ना मेहनत की नाकदरी नहीं करता। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मेहनत, इतना सब्र के साथ उन्होंने एक एक बात मानी, तो उनको क्या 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 नहीं मिला, उनसे ही काबा बनवाएगा, उनको इमाम बनाया गया, और इतनी बड़ी बड़ी उनको अपना दोस्त बनाया अल्लाह सुब्हान तआला, ठीक है ना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह का उनको लक़ब मिला है ना, तो खलीलुल्लाह का उनको लक़ब मिला है, ठीक है। तो अल्लाह किसी की मेहनत को जो है नाकदरी नहीं करता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने क्या वादा लिया था कि अल्लाह के घर को पाक और साफ रखो, कोई करे या ना करे, आपको अल्लाह ने हुक्म दे दिया तो उन लोगों ने वो काम किया, ठीक है ना। और ज़ाहिरी और बातिनी जो है ना बुतों की गंदगी से भी पाक रखना, और अल्लाह के घर में गंदगी नहीं रहती है, लोग वहाँ इबादत के लिए आते हैं, इतना साफ सुथरा, इतना अच्छा बना कर रखो कि लोगों का वहाँ दिल लगे इबादत करने में और मन करे आने का, ना कि इस तरीके से माहौल कर दे कि मतलब लोग जो है ना और भड़क उठे और ना आए और उनको अच्छा ना लगे इबादत करने में, ऐसा नहीं करना है, ठीक है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तफसीर जो है ना 124 और 125 जो है मुकम्मल हो चुकी है। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा, और हम सब एक फैमिली की जैसा मिलकर इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, ताकि हम सब जो है ना कुरान समझ कर पढ़ने वाले बन जाए इंशाअल्लाह ताला, और सबसे ज़्यादा उस पर अमल करने वाले बन जाए इंशाअल्लाह ताला। तो चलिए दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।